एपिसोड 331। हम टीले से उतरे और वादी के मगरबी हिस्से की तरफ रवाना हो गए। टीले की तरफ जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। अगर साशा ना मिलती तो मैं रुबैर की गुमशुदगी और हमारे ठिकाने की तबाही को इत्तेफाक समझता, मगर अब वहां का रुख करना दुश्मन के किसी जाल में फंसने के मुतरादिफ भी हो सकता था। हमें उससे हटकर कोई और ठिकाना तलाश करना था। मेरे जहन में एक जगह थी। रोशनी तेज हुई तो हमने एक जगह रुककर नाश्ता किया। रीबक अपने साथ वाफिर मिकदार में खाने पीने का सामान लाया था। सामिरा ने उसके हाथ उस महलूल की खासी मिकदार भेजी थी जिसकी बू जानवरों को हमसे दूर रखती थी। 2 घंटे बाद हम टीले के अकब से होते हुए अंदर जंगल में जाने लगे। मैंने कोशिश की थी कि टीले से दूर से गुजरूं, मगर साथ ही वो नजर में भी रहे, क्योंकि उसी की मदद से मैं इस जगह पहुंचता। जंगल में आते सबने हथियार संभाल लिए। रीबक जिन सिपाहियों को साथ लाया था वो सब मजबूत, सेहतमंद और तनुमंद जवान थे। उनके सख्त उभरे हुए मसल्स उनकी सख्त जाने की गवाही दे रहे थे। उनमें से 2 पत्थर के भारी हथौड़े हथियार के तौर पर इस्तेमाल करना जानते थे। एक रस्सी के सिरे पर बंधा भारी पत्थर घुमाकर मारने का माहिर था और बाकी 3 आम लड़ाके थे, मगर वो भी तीरंदाजी और नेज़ेबाजी के माहिर थे। अब हम सब मिलाकर 13 जंगजू थे और साशा आखिरी फर्द थी, मगर वो लड़ना नहीं जानती थी। टीले के पीछे से होकर हम घने जंगल में दाखिल हुए तो मैं शुमाल की तरफ मुड़ गया। यहाँ दरख्त इतने ऊंचे और घने थे कि रोशनी बमुश्किल ही नीचे तक आ रही थी। मैंने कह दिया था कि जंगल में सफर बिल्कुल खामोशी से होना है, इसलिए सब चुप थे और कोई आपस में बात नहीं कर रहा था। साशा दरमियान में थी। वो सुबह से अब तक यूं दाताल्लुक बनी हुई थी जैसे हमारी कैदी हो और मजबूरन हमारे साथ आई हो। उसने मुझसे या किसी से भी बात करने की कोशिश नहीं की थी। हम में से भी किसी ने उसे मुखातिब नहीं किया था, और जब से मैंने मोहतात रहने को कहा था तो रीबक और एरिट भी उससे दूर थे। मुझे ये बात दुरुस्त ना लगी। यहाँ चुप रहने की मजबूरी थी, मगर मैंने सोच लिया कि जब हम महफूज जगह पहुंच जाएंगे तो मैं एरिट और रीबक की ड्यूटी लगा दूंगा कि वो उससे बात करें और उसे बात करने पर मजबूर करें। आदमी के अंदर क्या होता है इसका पता उसके अमल या जुबान से चलता है। अमल से पता चलने की सूरत में देर हो चुकी है। जुबान से आदमी क़ब्ल अज़ वक्त भी होशियार हो सकता है। तकरीबन आधे घंटे बाद हम उस चट्टान तक पहुंच गए जो बज़ाहिर चढ़ाई के काबिल नहीं थी। उसके साथ ही वो बड़ा सा खाईनुमा कुआं था जिसकी गहराई नामालूम थी। मैंने ये सफ़र रात में किया था और चट्टान भी रात में देखी थी। फिर उस पर चढ़ने की कोशिश रुबैर ने की थी और नाकाम रही थी। मेरा ख्याल था कि मेरी कोशिश नाकाम नहीं रहेगी। एक बार कोई ऊपर पहुंच जाता तो बाकियों के लिए काम आसान हो जाता, क्योंकि हम काम आसान करने वाली चीज यानी रस्सी और लकड़ी से बनी हुई सीढ़ियां साथ लाए थे। चट्टान को 70 फुट बुलंद और उसका घेरा कोई 100 से 150 गज बेवजी कतर का था। मैंने रिबक से कहा, हमें इस पर चढ़ना है। एरिट ने कहा, मैं काम कर लूंगा। उसने अपना सामान उतारा और रस्सी का एक लच्छा लेकर चट्टान पर चढ़ने के लिए मुनासिब जगह ढूंढने लगा। चट्टान तकरीबन सीधी थी और उसकी दीवारें मुस्तैसा थी। उनमें रखने बहुत कम थे, मगर रिबक ने एक जगह तलाश कर ली। उसने चढ़ना शुरू किया। वो खाली हाथ और पाँव इस्तेमाल करा था। उसने अपना जूता भी उतार दिया था। तकरीबन 50 फुट के बाद एक जगह हाथ या पाँव जमाने के लिए कोई जगह नजर नहीं आई, सिवाय बिल्कुल टॉप के एक उभरे हुए पत्थर के, और रिबक अपना जिस्म टटोलने लगा। मैं, एरिट और दूसरे नीचे उसे देख रहे थे। हम तैयार थे कि वो गिरे तो जमीन के बजाय हमारे हाथों में आए और शदीद चोट से महफूज रखे। मुझे खतरनाक लगा था। मैंने नीचे से कहा, रिबक एहतियात से, मगर उसने कोशिश की। जहां उसके पाँव जमे थे उसने वहां से खुद को पूरी कुव्वत से ऊपर उछाला। उसका हाथ पत्थर तक पहुंचा, मगर उस पर जम ना सका। एक हल्की सी चीख के साथ वो नीचे आया। हम सब तैयार थे। हमारे हाथ एक दायरे की सूरत में फैले हुए थे। वो उस दायरे पर गिरा। झटके से सबके हाथ नीचे गए और रिबक फिर जमीन पर गिरा, मगर हाथों ने उसके गिरने की रफ्तार को इतना कम कर दिया था कि वो जमीन पर गिरा तो उसे कोई खास चोट नहीं आई। वो कपड़े झाड़ता हुआ खड़ा हो गया। अलबत्ता हम सब अपने हाथ सहला रहे थे जिनको झटका आया था, जबकि उसे मामूली चोटें आई थी। रिबक शर्मिंदा हो गया। मैं नाकाम रहा। कोई बात नहीं, तुमने पूरी कोशिश की और ऊपर तक पहुंच गए थे। मैंने उसे तसल्ली दी। उसी लम्हे एरिट ने हैरत से कहा, अरे उसे देखना। तब हमने देखा कि साशा चट्टान पर चढ़ रही थी। उसने एक और रास्ता अख्तियार किया था। यह ज्यादा मुश्किल था क्योंकि उसमें हाथ पांव जमाने की जगह नहीं थी, मगर उसकी दीवार किसी कदर खुरदुरी और ज्यादा तिरछी थी। साशा उस पर चारों हाथ पांव जमाती ऊपर जा रही थी। उसे छरेरे जिस्म और हल्के वजन का फायदा भी था। अब हम सब उस जगह के नीचे जमा थे कि साशा की गिरने की सूरत में उसे बचा सके, मगर वो निहायत महारत से मिनटों में चट्टान के आखिरी हिस्से में पहुंच गई और अब वहां चट्टान से बिल्कुल चिपक कर सुस्त रवि से आगे बढ़ रही थी। ढीले और मुश्किल लिबास में उसने काम इस तरह किया था जैसे वो उसकी आदी हो। फिर उसने ये आखिरी मरहला भी अबूर कर लिया और चट्टान के ऊपर चढ़ गई। चंद लम्हों बाद उसने रस्सी नीचे फेंकी। रिबक रस्सी के सहारे ऊपर गया और उसने रस्सी और लकड़ी से बनी हुई सीढ़ी नीचे फेंकी। हम एक एक करके सामान समेत ऊपर जाने लगे। 15 मिनट बाद ही सभी ऊपर थे। चट्टान ऊपर से न सिर्फ हमवार थी बल्कि बास जगहों से किनारे उभरे हुए थे। उसके वस्त में प्याला नुमा नशेब था जिसमें गुज़िश्ता बारिश का कई ज्यादा पानी जमा हुआ था, मगर चट्टान पर कहीं भी सब्जा ना था। ये मुकम्मल संगी थी। ऊपर से हमवार होने के बावजूद उस पर ना तो मिट्टी जमी और ना ही सब्जे ने जड़ पकड़ी। असल में ये चट्टान चट्टानों के सिलसिले का आगाज थी और यहाँ नबातात और मिट्टी ना होने के बराबर थी।
اس کا ایک حصہ گہرے کنویں کے بالکل ساتھ لگتا تھا اور ساشا اس وقت اسی کنویں میں جھانک رہی تھی۔ میں اس کے پاس چلا آیا۔ تم نے تو کمال کر دیا۔ اس نے سرسری انداز میں میری طرف دیکھا۔ مجھے بچپن سے شوق تھا، میں بابا کے ساتھ آرگون سے باہر جاتی تھی اور چٹانوں پر چڑھتی تھی۔ میں نے سرسری انداز سے پوچھا، تمہیں ہتھیار چلانا آتے ہیں؟ اس نے عجیب لہجے میں کہا، اگر انسان کسی کو قتل کرنے کا فیصلہ کر لے تو ضروری نہیں کہ اسے ہتھیار چلانے آتے ہوں۔ میں نے اپنا لہجہ بدستور سرسری رکھا۔ ایک ایسا شخص جسے ہتھیار چلانے نہیں آتے، اگر وہ کسی کے قتل کا فیصلہ کرتا ہے تو لازمی اس کے پیچھے کو بہت بڑی وجہ ہونی چاہیے۔ تمہارا کیا خیال ہے، آدمی کس وجہ سے کسی کو قتل کر سکتا ہے؟ اگر دوسرے نے آپ کے کسی عزیز کو قتل کیا ہو یا خود آپ کی جان کے لیے خطرہ بن گیا ہو۔ وہ مجھے دیکھتی رہی، اس کی آنکھیں سپاٹ تھی، پھر وہ جھٹکے سے مڑ کر وہاں سے چلی گئی۔ میں گہری سانس لے کر رہ گیا۔ یہ لڑکی وہ نہیں تھی جو بظاہر نظر آتی تھی۔ میں نے کنویں میں جھانکا۔ اس وقت دوپہر تھی اور سورج کو وادی کے اوپر ہونا چاہیے تھا۔ وادی میں سب سے زیادہ روشنی اسی وقت ہوتی ہے، مگر یہ روشنی بھی کنویں کی تہہ تک پہنچنے سے قاصر تھی۔ چٹان پر کچھ پتھر پڑے تھے۔ میں نے ایک پتھر اٹھا کر کنویں میں اچھالا اور حیران رہ گیا جب مجھے اس کے گرنے کی آواز بھی نہ آئی۔ کنواں اتنا گہرا تھا کہ اس میں اتنی بلندی سے گرنے والے پتھر کی آواز باہر تک نہیں آئی تھی۔ حالانکہ کئی کلو گرام وزنی پتھر خاصے دھماکے سے تہہ سے ٹکرایا ہوگا، مگر فاصلہ اتنا زیادہ تھا کہ آواز اسے طے کر کے یہاں ہماری سماعتوں تک نہیں آ سکی تھی۔ ریبک میرے پاس آیا۔ یہ جگہ محفوظ ہے، لیکن یہ آرگون اور ہمارے قلعوں سے بہت فاصلے پر ہے، مگر ہمیں جس جگہ جانا ہے اس سے زیادہ فاصلے پر نہیں ہے۔ کہاں جانا ہے ہمیں؟ جلد بتاؤں گا، مگر فی الحال اس کے بارے میں مت پوچھو۔ مجھے روبیر کا خیال آ رہا ہے، اسے لے جانے والے درندے لوگ ہیں اور وہ اس کے ساتھ بدترین سلوک کر سکتے ہیں۔ ہمیں ذہنی طور پر اس کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ میں نے دھیمے لہجے میں کہا، صرف روبیر نہیں، اس وقت آرگون کے بے شمار لوگ اور خاص طور سے عورتیں ان کے ظلم کا شکار ہیں۔ ہم روبیر کے لیے کچھ نہیں کر سکتے، مگر ان تمام مظلوم لوگوں کے لیے یقیناً کر سکتے ہیں جو ریناٹ اور اس کے گرگوں کے چنگل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، ہمیں صرف ایک روبیر کے بجائے ان تمام لوگوں کا سوچنا چاہیے۔ ان لوگوں کے بارے میں بتاؤ، کیا تمہیں ان پر مکمل اعتماد ہے؟ میں نے نئے آنے والوں کی طرف اشارہ کیا۔ انہیں سامیرہ نے چنا ہے اور انہوں نے ان کے ساتھ کچھ کیا بھی تھا۔ اس کے بعد انہوں نے مجھے کہا کہ میں اب ان پر آنکھیں بند کر کے اعتماد کر سکتا ہوں۔ ریبک نے بتایا کہ سامیرہ ہر نوجوان کو کچھ دیر سامنے بٹھا کر اس کی دونوں کنپٹیوں پر اپنے ہاتھ جما کر اور آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھتی رہی تھی۔ شاید وہ ان کے ذہنوں کو جانچ رہی تھی۔ میں نے اسے یاد دلایا، لیکن ساشا سے محتاط رہنے کو کہا ہے۔ اب مجھے لگ رہا سامیرہ نے ٹھیک کہا ہے، ہم اسے عام سی لڑکی سمجھ رہے تھے اور یہ کتنی آسانی سے چٹان پر چڑھ گئی ہے۔ ممکن ہے یہ ہتھیار استعمال کرنا جانتی ہو، اس لیے سب اپنے ہتھیاروں کے معاملے میں محتاط رہیں۔ میں کہہ دوں گا سب سے۔ ریبک بولا، لکڑی کی سیڑھی سے چٹان پر چڑھنا اور اترنا بہت آسان ہو گیا تھا۔ یہ خاص طور سے اور بہت صفائی سے تیار کی ہوئی سیڑھیاں تھیں۔ ہمارے پاس ان کی تعداد 3 تھی اور ہر سیڑھی کی لمبائی 100 فٹ کے لگ بھگ تھی، مگر فی الحال ریبک نے ایک ہی سیڑھی لگائی تھی۔ بوقت ضرورت ہم مزید لگا سکتے تھے۔ کھانا کھا کر میں نیچے آیا۔ یہاں پانی کا منبع نظر نہیں آ رہا تھا اور ہمیں جلد یا بدیر پانی کی ضرورت پڑ جاتی۔ اس وقت ہمارے پاس خاصی مقدار میں موجود تھا۔ میں چٹان کی دوسری طرف بڑھا۔ مجھے یاد تھا یہاں اوپر وادی کی دیوار سے آبشار گر رہی تھی اور اس کا پانی یقیناً یہاں کسی جھیل یا ندی کی صورت میں رواں ہوتا، مگر سامنے بلند چٹانیں ہونے کی وجہ سے اب وہ آبشار نظر نہیں آ رہی تھی جو فاصلے سے بالکل صاف دکھائی دیتی تھی۔ میں چٹان سے دور ہوا تو مجھے بلند چٹانوں کے عقب میں اڑتا ہوا پانی کا بھاپ نما بادل دکھائی دیا۔ یہ جگہ چٹان سے کوئی نصف کلومیٹر کے فاصلے پر تھی اور میں اتنی دور اکیلے نہیں جانا چاہتا تھا، اس لیے میں نے ایرٹ اور ایمار کو نیچے بلایا اور ہم اس طرف روانہ ہوئے۔ سبزے نے پانی کی موجودگی کا اشارہ کیا اور ہم بالآخر اس چھوٹے سے دریا نما ندی تک پہنچنے میں کامیاب رہے۔ اس میں پانی بہت شوریدہ اور جھاگ والا تھا۔ اس کی قوت اتنی تھی کہ اس میں تیراکی یا نہانے کا سوچا نہیں جا سکتا تھا، اس لیے ہم نے اپنے کرتے اتار کر کنارے سے پانی لے کر خود کو دھویا اور صاف کیا۔ طبیعت بہت تازہ ہو گئی تھی۔ پانی سرد تھا مگر اس میں زندگی تھی۔ یہ جگہ دور تھی مگر بہت دور بھی نہ تھی۔ نہا دھو کر ہم خوشی خوشی واپسی کے لیے روانہ ہوئے۔ میں نے خالی ہونے والے مشکیزیں منگوا لیے تھے، ہم نے وہ بھی بھر لیے اور چٹان کے پاس پہنچے تھے کہ اوپر سے ریبک نمودار ہوا اور اشارے سے ہمیں تیزی سے اوپر آنے کو کہا، ساتھ ہی اس نے خاموش رہنے کا اشارہ بھی کیا۔ میں نے ایرٹ اور ایمار کو اوپر جانے کا کہا اور جب تک وہ چڑھتے رہے میں آس پاس کا جائزہ لیتا رہا، مگر مجھے کوئی خطرہ محسوس نہیں ہوا۔ مگر ریبک اور دوسرے لوگ اوپر تھے اور وہ دور تک دیکھ سکتے تھے۔ انہوں نے یقیناً کسی خطرے کو اس طرف آتے دیکھ لیا تھا۔ جیسے ہی سب سے آگے جانے والے ایرٹ نے چٹان پر قدم رکھا میں بھی چڑھنے لگا۔ سیڑھی 2 افراد کا بوجھ آسانی سے برداشت کر سکتی تھی، مگر 3 افراد کا بوجھ ڈالے جانا مناسب نہ تھا۔ میں درمیان میں تھا کہ ایمار بھی اوپر پہنچ گیا اور 1 منٹ بعد میں بھی اوپر تھا۔ میرے پوچھنے سے پہلے ریبک نے دور شمال مشرقی جنگل کی طرف اشارہ کیا۔ وہ دیکھیں، کچھ ہارن اسی طرف آ رہے ہیں۔ میں نے دیکھا تو آنے والے ہارن ابھی دور تھے اور ان کی تعداد بھی واضح نہ تھی، مگر وہ کم سے کم 9 درجن ضرور تھے۔ وہ تقریباً چلنے کی رفتار سے اسی طرف آ رہے تھے
لیکن ان کی چہل قدمی کی رفتار بھی خاصی تیز ہوتی ہے۔ انہیں دیکھ کر میرے جسم میں سنسنی کی لہر سی دوڑ گئی۔ کیا ہارن نے ہماری پناہ کا جان لی تھی؟ اگرچہ ہم یہاں محفوظ تھے کیونکہ وہ اس پر کسی صورت نہیں چڑھ سکتے تھے، مگر اس چٹان پر محصور ہونے کی صورت میں جلد یا بدیر ہمیں خوراک اور پانی کی قلت کا سامنا کرنا پڑتا۔ ایرٹ نے میرے اوپر آنے کے بعد رسی کی سیڑھی کھینچ لی تھی اور میری ہدایت پر سب سے کہہ دیا تھا کہ وہ چٹان کے کنارے جانے سے گریز کریں اور کوئی آواز نہ نکالیں جس سے ہارن کو ہماری یہاں موجودگی کا پتہ چلے۔ پھر اس نے مجھ سے کہا، آپ بر وقت آئے، اگر کچھ دیر اور ہو جاتی تو آپ اوپر نہیں آ سکتے تھے۔ وہ ٹھیک کہہ رہا تھا کیونکہ ہارن بے شک معمولی رفتار سے آ رہے تھے، مگر یہ رفتار پھر بھی خاصی تھی اور اب وہ چٹان سے کوئی آدھا کلومیٹر دور تھے۔ اتنے فاصلے سے ان کے لیے ہمیں دیکھ لینا مسئلہ نہیں تھا۔ میں چٹان کے کنارے لیٹا تھا، ایرٹ میرے برابر میں تھا، ریبک ذرا فاصلے پر تھا۔ ہم تینوں ہی آنے والے ہارن کو دیکھ رہے تھے۔ ان کی تعداد 6 تھی۔ اس سے پہلے میں نے صرف 2 ہارن دیکھے تھے، ایک جو موبت کے کنویں میں قید تھا اور جس کے آگے مجھے پھینکا گیا تھا۔ پھر دوسری بار ہارن سے سامیرا کے قلعے کے عقب میں واسطہ پڑا اور اس بار بھی میں بچ نکلا، مگر دونوں مواقع پر میں نے ایک ہی ہارن کو دیکھا تھا۔ یہ پہلا موقع تھا جو میں اس مخلوق کا پورا ریوڑ دیکھ رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ چٹان کے پاس تھے، مگر انہوں نے چٹان کے اوپری حصے کی طرف کوئی توجہ نہیں دی تھی۔ اس کے بجائے وہ غراہٹ بھرے انداز میں شاید آپس میں محو گفتگو تھے۔ میری توجہ ایک بہت کمزور اور لاغر سے ہارن کی طرف گئی تھی۔ اس کی ہڈیوں پر کھال جھول رہی تھی، اس کے سر اور عیال کے بال سفید ہو رہے تھے۔ ایک موقع پر اس نے منہ پر کیا تو اس کے چہرے پر بہت بوڑھے ہو جانے والے انسانوں کی طرح جھریاں بھی نظر آئیں۔ ہارن کے آپس کے تبادلہ خیال میں وہ شامل نہیں تھا اور ایک طرف خاموشی سے کھڑا تھا۔ یا تو یہ ہارن بیمار تھا یا پھر بہت بوڑھا ہو گیا تھا۔ باقی تمام ہارن تنومند اور پوری طرح صحت مند نظر آ رہے تھے، وہی آپس میں گفتگو کر رہے تھے۔ ایرٹ نے میرے کان میں سرگوشی کی، یہ کس لیے آئے ہیں؟ پتہ نہیں، مگر مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ ہمارے چکر میں آئے ہیں۔ اگر انہیں ہماری موجودگی کا پتہ ہوتا تو ایک بار سر اٹھا کر اوپر ضرور دیکھتے۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ۔ ایرٹ نے گویا سکون کا سانس لیا۔ یہ یہاں ہماری موجودگی سے واقف نہیں ہے، اب یہ جتنی جلدی یہاں سے چلے جائیں اتنا ہی اچھا ہے۔ مگر یہ کسی نہ کسی کام سے تو یہاں آئے ہیں۔ اگرچہ جانور ہیں لیکن بعض اوقات یہ مجھے انسانوں سے ملتے جلتے بھی لگتے ہیں۔ تم دیکھ رہے ہو یہ آپس میں بات چیت کر رہے ہیں۔ ایرٹ نے غور کیا، پھر سر ہلا دیا۔ ہاں واقعی، یہ تو جیسے آپس میں بات کر رہے ہیں۔ لاغر والے ہرن کو چھوڑ کر باقی 5 ہرن ایک دوسرے کی طرف منہ کیے بات چیت کر رہے تھے۔ ان کے ہاتھ اور سروں کی جنبش سے ایسا ہی لگ رہا تھا کہ وہ آپس میں بات کر رہے ہیں، مگر جو ہمیں سنائی دے رہا تھا وہ صرف غراہٹیں تھیں۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ باقاعدہ گفتگو یا بحث کر رہے ہیں۔ میری چھٹی اس میں اطلاع دی کہ یہ گفتگو یا بحث کا موضوع وہی کمزور اور بوڑھا ہو جانے والا ہارن ہے جو اب رحم طلب نظروں سے اپنے ساتھیوں کو دیکھ رہا تھا۔ مگر یہ مخلوق جس طرح انسانوں کے لیے رحم سے آ رہی تھی، اسی طرح اپنے ہمجنسوں کے لیے بھی رحم سے آ رہی تھی۔ ان کی بے رحمی کچھ ہی دیر میں کھل کر سامنے آ گئی جب انہوں نے متفقہ فیصلے پر پہنچنے کے بعد لاغر اور بوڑھے ہارن سے کچھ کہا اور وہ دونوں ہاتھ اٹھا کر نحیف آواز میں غرانے لگا۔ وہ شاید ان سے التجا کرا تھا، مگر وہ اس کی التجا سننے کے لیے نہیں بلکہ اپنے فیصلے پر عمل کرانے کے موڈ میں تھے۔ انہوں نے اسے گھیر لیا اور ایک طرف دھکیلنے لگے۔ پہلے تو ہم سمجھے نہیں کہ وہ اسے لے کر کس طرف جا رہے ہیں، مگر کچھ ہی دیر میں واضح ہو گیا۔ ریبک بے سختہ بول اٹھا، یہ اسے کنویں کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ وہ واقعی اسے دھکیل کر کنویں کی طرف لے جا رہے تھے۔ لاغر ہارن مزاحمت کی کوشش کر رہا تھا، مگر ان 5 تنومند اور طاقتور ہارنوں کے سامنے اس کی کوشش سیلاب پر بہنے والے تنکے کی مدافعت سے زیادہ نہ تھی۔ وہ اب رونے والے انداز میں غرا رہا تھا اور خود کو روک رہا تھا، مگر ہر دھکے پر جو اسے کسی ہارن کی طرف سے دیا جاتا وہ کنویں کے نزدیک ہوتا جا رہا تھا۔ انہوں نے اسے یوں گھیر رکھا تھا کہ اس کے فرار کی راہ بھی مسدود تھی۔ اگر وہ کسی سے بچ کر واپس آنے کی کوشش کرتا تو دوسرے کو اپنی راہ میں حائل پاتا۔ یوں ہی دھکیلتے ہوئے وہ اس کو کنویں کے کنارے لے آئے۔ اس منظر کو واضح دیکھنے کے لیے ہم بھی چٹان پر ان کے ساتھ ساتھ گھوم رہے تھے۔ اب لاغر ہارن کنویں کے بالکل کنارے پر کھڑا تھا اور باقی ہارنوں نے اسے دھکیلنا بند کر دیا تھا، مگر ساتھ ہی وہ اس کے سامنے کسی سنگی دیوار کی طرح جمے کھڑے تھے۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا، یہ اسے کنویں میں کودنے کا کہہ رہے ہیں۔ مگر کیوں؟ ایرٹ نے پوچھا۔ شاید یہ بہت بوڑھا اور بیمار ہو گیا ہے، یا پھر اس سے کوئی ایسی حرکت ہوئی ہے جس کی سزا میں یہ اسے نیچے پھینکنا چاہتے ہیں۔ ان کا انداز بتا رہا ہے کہ یہ اس سے خود کود جانے کو کہہ رہے ہیں۔ ایرٹ بولا، ہاں میرا بھی یہی خیال ہے۔ میں نے کہا، ہارن ہمارے بالکل نیچے کوئی 100 فٹ کے فاصلے پر تھے۔ ان کے خیال سے ہم بہت دھیمی آواز میں بات کر رہے تھے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ ہارن کودنے پر آمادہ نہیں ہے تو ایک دیوار کی طرح دباؤ ڈالنے کے لیے اس کی طرف وہ بڑھے۔ اس کے قدم لڑکھڑانے لگے۔ وہ کنارے پر جمے رہنے کی اپنی کوشش میں ناکام ہو رہا تھا۔ اچانک ایک ہارن نے اس کی گردن پر زور سے ہاتھ مارا۔ اس وار میں اتنی قوت تھی کہ لاغر ہارن کوشش کے باوجود خود کو نیچے جانے سے نہ روک سکا۔ اس کے منہ سے عجیب سی آواز نکلی اور اس کا جسم کنویں میں گرنے لگا۔ چند ہی لمحوں میں وہ نظروں سے اوجھل ہو گیا تھا۔ میں منتظر تھا کہ اتنے وزنی جانور کے گرنے کی آواز آئے گی، مگر اس کی بھی آواز نہیں آئی۔ پتہ نہیں یہ کنواں بہت زیادہ گہرا تھا یا اس کی تہ میں پانی تھا جس میں گرنے کی وجہ سے آواز اوپر تک نہیں آتی تھی۔ باقی ہارن جھک کر دیکھ رہے تھے۔ چند لمحوں بعد وہ پیچھے ہٹنے لگے۔ وہ یہاں سے جا رہے تھے، مگر ابھی وہ چٹان کے ساتھ پیچھے ہٹ ہی رہے تھے کہ ہمارے عقب سے چھینک کی آواز آئی۔
یہ آواز اتنی نمایاں تھی کہ تمام ہارانی چونک پڑے. انہوں نے اوپر دیکھا. ہم چاروں تیزی سے پیچھے ہٹے مگر اتنی تیزی سے نہیں ہٹ سکے کہ ان کی نظروں سے بچ پاتے. فوراً ہی ان کی دھاڑ نما گراہٹ بلند ہوئی. میں نے پلٹ کر دیکھا تو ساشا اپنے منہ پر ہاتھ رکھے ہوئے تھی. اس کی آنکھوں میں خوف تھا. چیخ اسی نے ماری تھی. ہارن گھوڑوں کی طرح دوڑتے ہوئے چٹان کی طرف گھوم رہے تھے اور شاید کوئی راستہ تلاش کر رہے تھے جس سے وہ اوپر آ سکیں، مگر یہاں ایسا کوئی راستہ نہیں تھا. میں نے باقیوں کو پیچھے رہنے کا کہا اور خود چٹان کے سامنے والے حصے کی طرف آیا جہاں ہارن موجود تھے اور اوپر ہی دیکھ رہے تھے. وہ گھرا رہے تھے. مجھے دیکھتے ان کا جوش و خروش بڑھ گیا. ایک تو باقاعدہ للکارے دے رہا تھا کہ نیچے آ، تجھے دیکھتے ہیں، مگر میرا اس للکار قبول کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا. انہوں نے چند منٹ کی بھاگ دوڑ کے بعد جان لیا کہ اس بلند چٹان پر چڑھنے کا کوئی امکان نہیں ہے، مگر انہیں معلوم تھا کہ ہم کبھی نہ کبھی نیچے ضرور اتریں گے، اور وہ اسی خیال سے چٹان کے آس پاس کھڑے ہو گئے. ریبک اور ایرٹ میرے پاس چلے آئے. ریبک تشویش سے بولا، یہ جانے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کینہ پرور جانور کو میں نے جتنا دیکھ لیا ہے، یہ انسان دیکھ لینے کے بعد اسے مارنے کی انتہائی کوشش کرتا ہے. یہ اتنی آسانی سے جان نہیں چھوڑیں گے. ابھی یہ الفاظ میرے منہ میں ہی تھے کہ کہیں دور سے ایک آواز بلند ہوئی اور مجھے اپنے رونگٹے کھڑے ہوتے محسوس ہوئے. یہ آرگون کے مخصوص کرنے کی آواز تھی جو جنگ یا کسی ہنگامی موقع پر بجایا جاتا تھا. اعلان جنگ، ریبک نے سرسراتی آواز میں کہا. میرے ذہن میں فوری آرگون کا خیال آیا، مگر اس خیال کے راستے میں یہ ہارن موجود تھے. کرنا پھونکے جانے کا مطلب تھا کہ آرگون کی فوج حرکت میں آنے والی تھی اور اس فوج کو سامیرا کے قلعوں تک پہنچنے میں نصف دن بھی نہ لگتا، مگر باقاعدہ ساز و سامان اور حملے کی مکمل تیاری میں شاید انہیں قلعوں کے سامنے کچھ وقت لگتا. اس لحاظ سے دیکھا جائے تو اگر رینارڈ کا رات کے وقت جنگ کا ارادہ نہیں تھا تو حملہ اگلی صبح ہی ہوتا. اس سے سامیرا کی فوج کو اپنی تیاری مکمل کرنے کا موقع مل جاتا. دفاعی انتظامات ایسے تھے کہ سامیرا کی فوج اگر ذرا بھی استقامت سے کام لیتی تو رینارڈ کی فوج کو کئی دن روک سکتی تھی، اور اتنا وقت میرے لیے کافی ہوتا کہ میں ان لوگوں کے ساتھ آرگون میں داخل ہوتا اور رینارڈ اور اس کے ساتھیوں تک پہنچنے کی کوشش کرتا. ساشا نے بتایا تھا کہ فوج کا زیادہ تربیت یافتہ حصہ رینارڈ نے اپنی اور سرکاری علاقے کی حفاظت کے لیے مخصوص کر لیا تھا. اس صورت میں ہمیں اندر کہیں زیادہ مزاحمت کا سامنا کرنا پڑتا، مگر یہ اس لحاظ سے اچھا تھا کہ سامیرا کی فوج کو رینارڈ کی کم تربیت یافتہ فوج کا مقابلہ کرنا پڑتا. کرنے کی آواز نے سب کو ہی بے چین کر دیا. ان نوجوانوں کے گھر بار اور رشتہ دار قلعوں میں تھے اور فطری طور پر انہیں سب سے زیادہ فکر اپنے گھر والوں کی تھی. ایک نوجوان نے آگے آ کر کہا، ہمیں فوراً قلعوں کی طرف جانا چاہیے. ایرٹ نے اس سے کہا، قلعوں میں لڑنے کے لیے بہت ساری فوج موجود ہے اور وہاں ہماری موجودگی اتنی ضروری نہیں ہے جتنے ضروری شہباز کا ساتھ دینا ہے. بالکل، ریبک نے اس کی تائید کی. ہم اسی لیے یہاں ہیں کہ شہباز کا ساتھ دیں اور جو یہ کہے اس پر عمل کریں. ہمیں بھول جانا چاہیے کہ پیچھے ہمارے گھر بار اور رشتہ دار ہیں. ہم انہی کے لیے تو نکلے ہیں، ایمان نے کہا اور میری طرف اشارہ کیا. یہ شخص ہمارا کچھ نہیں لگتا، اس کے باوجود ہمارے لیے لڑنے کو تیار ہے. کیا ہم اس وقت اسے اکیلا چھوڑ دیں؟ نہیں، ہرگز نہیں، بالکل نہیں. کچھ آوازیں ابھری. ایرٹ بلند آواز سے بولا، تب ہمیں اس کا ساتھ نہیں دینا چاہیے کیا؟ ایرٹ نے بلند آواز سے پوچھا. دینا چاہیے، دینا چاہیے. ہم سب شہباز کے ساتھ ہیں. اس بار سبھی چلائے تھے. ساشا عجیب نظروں سے سب کو دیکھ رہی تھی. اس نے ایک لفظ بھی نہ بولا. میں نے اس کی طرف دیکھا. تم کیا کہتی ہو، دو گی میرا ساتھ؟ وہ کچھ دیر تک مجھے دیکھتی رہی، پھر اس بات میں سر ہلا کر بولی، ہاں میں تمہارا ساتھ دوں گی. مجھے اس کا انداز ذرا مختلف لگا، مگر موقع نہ تھا کہ میں اس پر غور کرتا. میں نے حکم دیا، تب ہمیں یہاں سے نکلنے کی کوشش کرنی چاہیے. ہمیں آرگون جانا ہے. ہم آرگون کیسے جا سکتے ہیں؟ اس کے چاروں طرف فصیل اور اس پر پہرا ہوگا. ایک راستہ ہے جس سے ہم کسی کی نظروں میں آئے بغیر آرگون میں داخل ہو سکتے ہیں، مگر پہلا مرحلہ یہاں سے نکلنے کا ہے اور اس کے لیے ہارن کو یہاں سے ہٹانا ہوگا. میں نے کہا، ہارن بذات خود ایک بڑا مسئلہ تھے اور ہماری ساری قوت بھی ان کے خلاف بیکار تھی. انہیں یہاں سے ہٹا کر ہی ہم نکل سکتے تھے اور یہ بھی ضروری تھا کہ وہ ہمارے پیچھے نہ آئے. ایرٹ نے تجویز پیش کی، ہم اوپر سے تیر مارتے ہیں. غیر منظم تیر اندازی کا ان پر کوئی اثر نہیں ہوگا. چند ایک تیر لگے بھی تو اس کے بعد یہ دور ہٹ جائیں گے جہاں تک کہ تیر نہ جا سکے. ریبک نے کہا، پھر ہم کیا کریں؟ سامنے سے اترنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہمیں پیچھے کی طرف کوئی راستہ تلاش کرنا پڑے گا. میں نے چٹان کے عقب میں دیکھا. ویسے تو چٹان چاروں طرف سے الگ تھی، مگر اس کے عقب میں ایک چھوٹا سا حصہ زمین سے خاصی بلندی پر دوسری چٹانوں تک جا رہا تھا. اگر ہم اس کی مدد سے پیچھے چٹانوں تک جا سکیں تو ہارن کی نظروں میں آئے بغیر یہاں سے نکل سکیں گے، پر اس پر اترنا آسان نہیں ہوگا. ریبک بولا، ہم کوشش کر سکتے ہیں. ایرٹ نے اپنا ترکش و کمان رکھتے ہوئے کہا. اس نے ایک رسی باندھی اور اس کے سہارے نیچے اترنے لگا. اس دوران میں چند نوجوان ہارن پر نظر رکھے ہوئے تھے کہ ان میں سے کوئی اس طرف نہ آ جائے. اگرچہ یہ مختصر سی جگہ زمین سے خاصی بلند لگ رہی تھی، مگر کیا کہا جا سکتا تھا کہ ہارن اس تک رسائی حاصل کر لیں. ایرٹ خاموشی سے جا رہا تھا. چند منٹ میں وہ اس چھوٹے سے حصے پر تھا. اس نے رسی ڈھیلی کی اور آگے جانے لگا. اوپر جاتے ہوئے پتھر کا یہ ٹکڑا مختصر اور سیدھا ہوتا جا رہا تھا. آگے چڑھنا دشوار ہوتا جا رہا تھا. یہاں ایرٹ کی مہارت کام آئی اور وہ کسی نہ کسی طرح دوسری طرف موجود چٹان پر چڑھ گیا. سب سے پہلے اس نے چٹان کا جائزہ لیا کہ وہ محفوظ ہے یا نہیں، اور اس کے بعد اشارے سے ہمیں اس پر آنے کو کہا. وہ جو رسی ساتھ لے کر گیا تھا اس نے اسے وہیں کہیں باندھ دیا
और अब दूसरा कोई उस रस्सी के सहारे बासानी उस चट्टान तक जा सकता था। हम बारी बारी चट्टान पर जाने लगे। इस दौरान में हारन की निगरानी जारी रही। वो हमारी सरगर्मी से बेखबर थे, मगर वो ज़्यादा देर बेखबर ना रहते। आखिर में सिर्फ मैं, साशा और रीबक रह गए। मैंने उन दोनों को पहले जाने को कहा, मगर रीबक ने इसरार किया कि पहले मैं जाऊं। मैं मान गया। पहले साशा गई, उसके पीछे मैं था। इस दौरान में रीबक निगरानी करा था। मैं चट्टान से नीचे उतरा तो साशा दूसरी चट्टान पर जाने वाले रास्ते पर थी। उसे चट्टानों पर चढ़ने में कमाल महारत हासिल थी, मगर वो कहते हैं ना कि तैराक ही डूबता है और शहसवार गिरते हैं, तो यहाँ भी यही हुआ। वो ऊपर जाते हुए लापरवाही से काम ले रही थी, कहीं कहीं वो रस्सी छोड़ भी देती थी। ऐसे एक मौके पर उसके पांव तले मौजूद चट्टान का एक हिस्सा, जो यकीनन पहले से हिला हुआ था, एकदम ही टूटा। वो लड़खड़ाई और दोनों अतराफ में से किसी तरफ गिरने से बचने की कोशिश में रास्ते पर गिरी और लुढ़कती हुई मेरी तरफ आने लगी। ढलान पर उसकी रफ्तार खासी तेज थी। गिरते हुए उसने चीख भी मारी, फिर उसके मुंह से मुसलसल आवाज निकल रही थी। वो मुझसे कोई 20-22 गज आगे थी, और जब वो नीचे आ रही थी तो मुझे लगा कि वो रास्ते पर नहीं रह सकेगी और चट्टान से नीचे गिर जाएगी। इसके बावजूद मैं उसे रोकने के लिए तैयार था। मैंने रस्सी दाएं हाथ पर लपेट ली और कदम मजबूती से रास्ते पर जमा दिए। मेरी नज़र नज़दीक आती साशा पर जमी थी। वो मुझसे 4 गज दूर थी। जब रास्ते पर भी उसका तवाजुन बिगड़ा और वो बाएं तरफ गिरने लगी, मैंने आगे जस्ट लगाई और रस्सी से तकरीबन झूलते हुए टार्जन की तरह साशा को पकड़ लिया। मेरे हाथ में उसका बायां हाथ आया। अब वो उसी के सहारे खला में झूल रही थी। जमीन उसके पैरों तले को 20 फुट नीचे थी। इतनी बुलंदी से गिरकर मरने का इम्कान कम था, मगर उसकी को हड्डी टूट सकती थी, और सबसे बड़ा खतरा हारन का था। यहाँ चट्टानों के दरमियान इतनी जगह थी कि हारन कोशिश करते तो इस तरफ आ सकते थे। साशा अब भी चीखें मार रही थी, चीखो मत, हारन यहाँ आ सकते हैं। एकदम वो साकित और खामोश हुई तो मैं समझा मेरी बात का असर हो गया है। रस्सी मेरी कलाई पर लिपटी हुई थी और मैं टार्जन ही की तरह झूलते हुए वापस आया था, मगर साशा के पांव अभी रास्ते पर नहीं आए थे और वो बदस्तूर रास्ते के बाएं तरफ झूल रही थी। ये ऊपर बंधी रस्सी की पोजीशन का कमाल था कि जब उस पर पूरा जोर आया तो ये उस तरफ हो गई जिस तरफ बंधी हुई थी। अब हम दोनों ही रास्ते से दूर हो गए थे। अलबत्ता मैं चट्टानी दीवार से आकर लगा था। अब सूरत हाल ये थी कि मैं रास्ते से कोई 2 गज की दूरी पर और कोई 2 गज ही नीचे खला में था। साशा मेरे हाथ के सहारे बिल्कुल ही खला में थी। मेरी पुश्त दीवार से रगड़ खा रही थी, मगर उसके पास जिस्म टिकाने के लिए कोई जगह न थी। मैं उसे झुलाकर ऊपर ले जाने की कोशिश करने का सोच रहा था कि टापू की मखसूस आवाज आई और मैं साकित हो गया। तब मैंने उस हारन को देखा जिसे साशा ने पहले ही देख लिया था, और साकित तो खामोश हो गई थी। वो चट्टानों से घूमता हुआ हमसे कोई 50 गज की दूरी पर नमूदार हुआ था। यकीनन साशा की चीखों ने उसकी रहनुमाई की थी, मगर अभी उसकी नजर हम पर नहीं गई थी, क्योंकि वो सर झुकाकर जमीन का जायजा ले रहा था। उस वक्त साशा के पांव जमीन से कोई 15-16 फुट की बुलंदी पर थे, और ये बुलंदी खतरे की हद में थी। मैंने रस्सी पर जोर देते हुए अपने जिस्म झुलाया ताकि साशा को रास्ते तक पहुंचा सकूं। उसने भी समझ लिया कि मैं क्या कोशिश कर रहा हूँ। वो झूलने में मेरा साथ देने लगी। पहली कोशिश नाकाम रही, क्योंकि ये उजलत में की गई थी। मेरा जिस्म रास्ते के नजदीक हो गया था, मगर साशा पीछे थी और उसका दायां हाथ रास्ते से दूर रहा। इसी दौरान में हारन ने हमें देख लिया। वो भड़क कर गुर्राया और हमारी तरफ लपका। पाँव ऊपर कर लो, मेरे ऊपर चढ़ने की कोशिश करो। साशा ने सहमी और घिघियाई आवाज निकाली और अपने पाँव मुमकिन हद तक ऊपर कर लिए। अब वो दाएं हाथ से मेरा कुर्ता थामकर ऊपर होने की कोशिश कर रही थी। हारन ऐन हमारे नीचे आया। उसने दोनों हाथ बुलंद करके साशा को पकड़ने की कोशिश की। एक लम्हे को मुझे लगा कि वो उसे पकड़ लेगा, मगर उसके हाथ साशा से जरा ही दूर रह गए थे। अगर उसने पाँव ऊपर ना किए होते तो शायद हारन कामयाब हो जाता। पहली नाकामी के बाद वो जरा पीछे हुआ और फिर घोड़े की तरह पिछले पैरों पर खड़े होते हुए उसने दोबारा साशा पर हाथ मारा। इस बार वो इसलिए बच गई कि मैं उसे दूसरे झूले में ऊपर ले गया था। हारन के हाथ एक बार फिर खला में लहराते रह गए। मैं बड़ी मुश्किल पोजीशन में था। रस्सी मेरी कलाई के गिर्द लिपटी हुई थी, मगर ये दोनों चट्टानों पर बंधी थी, इसलिए उसके बलों का जोर मेरी कलाई पर आ रहा था। मेरे वजन के साथ साथ साशा का वजन भी था। रस्सी के दोहरे बंधन की वजह से हम ठीक तौर पर झूल नहीं पा रहे थे। हम वापस आए और नीचे होते हुए हारन के ऐन ऊपर से गुजरे, जो दूसरी बार उछलने की तैयारी कर रहा था। इस बार उसने अंदाजा कर लिया था कि हम कब उसके ऊपर से गुजरेंगे। वो इसी लिहाज से ऊपर होता। वो बिल्कुल दुरुस्त वक्त पर उछला और अपने दोनों पांव पर खड़े होते हुए उसने खौफनाक हाथ साशा की तरफ बढ़ाए। इस बार बज़ाहिर उससे बचने का कोई इम्कान ना था, मगर जब हम उसके ऊपर से गुजर गए और उसके हाथ हमसे दूर रहे तो मैं इस करिश्मे पर हैरान रह गया। मेरे हिसाब से बचने का इम्कान नहीं था, इसके बावजूद हम बच गए। और जब हम झूलते हुए किनारे तक आए तो मुझे दूसरी खुशगवार हैरत का सामना करना पड़ा कि अब हम रास्ते से ऊपर थे। साशा ने दूसरा मौका ज़ाया ना किया और पहले पाँव टिकाए और फिर खुद बल खाकर रास्ते पर चली गई। मैंने उसकी कलाई छोड़ दी। इसके साथ ही एकदम मुझे बहुत सुकून मिला। मेरी कलाई पर आने वाला दबाव बहुत कम रह गया था। मैंने दूसरे हाथ से भी रस्सी थाम ली। अब उसका जाविया बदल रहा था और मैं बगैर झूले ही रास्ते पर जा रहा था। साशा के उतरने के चंद लम्हे बाद मैं भी रास्ते पर आ गया, मगर रस्सी न छोड़ी क्योंकि मेरे कदम डगमगा रहे थे। यह सारा कमाल एरिट, ईमार और दूसरे नौजवानों का था। उन्होंने अपनी तरफ वाली रस्सी पकड़कर खींची तो पहले साशा हारन की दूसरी कोशिश से भी बच गई। फिर उन्होंने रस्सी का जाविया बदलते हुए मुझे भी रास्ते पर डाल दिया। मुश्किल से 1 मिनट के वाक़े ने मुझे और साशा दोनों को पसीने पसीने कर दिया था। साशा रास्ते पर बैठी हुई थी।
गिरने से उसका कुर्ता रगड़ के बायस कई जगहों से फट गया था और उसका गुलाबी जिस्म झलक रहा था, मगर जान बच गई थी। तुम ठीक तो हो? मैंने पूछा। हाँ। तुम भी ठीक हो? अब तुम पूरी एहतियात से ऊपर जाओ, रस्सी मत छोड़ना। उसने सर हिलाया और ऊपर जाने लगी। रीबक पिछली चट्टान के ऊपर से झांक रहा था। रीबक, तुम भी आ जाओ, इससे पहले कि मजीद हारन यहाँ है। नाकाम हारन गजबनाक नजरों से हमें घूर रहा था, क्योंकि हम उसकी पहुंच से बाहर थे। 2-3 बार उसने रास्ते पर चढ़ने की कोशिश की, मगर जल्द उसे अंदाजा हो गया कि यह मुमकिन नहीं है। रास्ता कम से कम भी जमीन से 25 फुट ऊपर था, मगर हारन के यहाँ आने से हमें यह नुकसान हुआ कि वो वाकिफ हो गए कि हम यहाँ से फरार हो रहे हैं और अब वो कहीं आगे जाकर हमारा रास्ता रोकते। साशा के बाद मैं भी दूसरी तरफ पहुंचा तो रीबक बदस्तूर उसी चट्टान पर था और नीचे देख रहा था। मैंने उसे आवाज दी तो उसने पलटकर खामोश रहने का इशारा किया और फिर इशारे से हमें रुकने और सबर करने को कहा। वो यकीनन हारन का जायजा ले रहा था। रास्ते की तरफ आने वाला हारन भी बाहर चला गया। कुछ देर के बाद रीबक हमारी तरफ आया, मगर उसने रस्सी न खोली। चट्टान पर चढ़ते उसने कहा, वो कुएं के गिर्द घूमकर आगे जा रहे हैं। कुआं इस चट्टान से नजर नहीं आ रहा था, क्योंकि वो पहली चट्टान के साथ था। मैंने पूछा, सब गए हैं क्या? सब चले गए, हमारे पास मौका है। कैसा मौका? हम वापस जाकर चट्टान पर उतरें और यहां से निकल जाएं। लेकिन अगर यह धोखा हुआ या हारन इस दौरान आ गए तो? ईमान ने एतराज किया, इसका खतरा तो आगे भी है। हम जहां उतरेंगे हारन वहां मौजूद हो सकते हैं। वो यहाँ आते हैं और इस जगह के चप्पे चप्पे से वाकिफ हैं। रीबक ठीक कह रहा है। मैंने तायद की, हारन का खतरा हर जगह है और हमें यहाँ से निकलने के लिए मुख्तसर तरीन रास्ता इख्तियार करना चाहिए। वैसे हारन से बचने के लिए हमारे पास महलूल है, जिसकी बू से ये भागते हैं। रीबक चौंका, ओह, उसे तो हम भूल ही गए थे। लेकिन मुझे याद है। मैंने कहा, अलबत्ता अगर हम सिर्फ उस महलूल के बलबूते पर हारन से बचने की कोशिश करते हैं तो इसका इम्कान था कि वह हमारी कोशिश किसी तरह नाकाम बना दें। एक आध हारन पर एक आरामद होता है, लेकिन ज्यादा तादाद की सूरत में हम ये नहीं कह सकते कि वो क्या हिकमत अमली इख्तियार करते, जबकि हमें बहुत तवील सफर करना है, यानी उनके पास लामहदूद वक्त और मौके होंगे कि वह हमें मार सकें। उनका हारन से वास्ता नहीं पड़ा था, इसलिए वो चुप रहे। रीबक की तजवीज़ मान लेने के बाद मैं और रीबक वापस चट्टान पर आए और हमने एहतियात से सामने आए बगैर चट्टान के नीचे का और खास तौर से कुएं के आसपास का जायजा लिया, मगर हमें दूर तक कोई हारन नजर न आया। वो सचमुच यहाँ से जा चुके थे। लेकिन अगर वो कहीं दूर भी जा चुके थे तब भी उनको वापस आने में देर न लगती। अगर उन्हें किसी तरह पता चल जाता कि हम इस चट्टान से उतर आए हैं। उनके दौड़ने की रफ्तार हमारे घोड़े से ज्यादा ही थी। उनका बेखबर रहना ही हमारी बका की जमानत थी। मैंने दूर जंगल की तरफ इशारा किया, हमें वहां तक पहुंचना है, उसके बाद ही हम महफूज हो सकते हैं। रीबक ने सर हिलाया, तब हमें फौरी रवाना हो जाना चाहिए। हम जितनी देर करेंगे हारन की वापसी का खतरा उतना ही बढ़ जाएगा। हम बारी बारी नीचे उतरेंगे और जब एक जंगल तक पहुंच जाएगा तब दूसरा उतरेगा। पर इसमें बहुत वक्त लग सकता है। रीबक ने नुक्ता उठाया, इस सूरत में 2-2 करके रवाना होंगे, इससे ज्यादा नहीं। मैंने फैसलाकुन लहजे में कहा, ठीक है, जो पहले जाएंगे उनके पास महलूल होगा। किसी खतरे की सूरत में वो फौरी महलूल पी लेंगे और जब तक जिस्म से बून आने लगे खुद को हारन से दूर रखें। रीबक ने तायद की तो मैंने बाकी सबको भी वापस आने का इशारा किया। वो एक एक करके उसी रास्ते से वापस आए और आखिर में एरोट रस्सी खोलता हुआ आया था। उनमें से कुछ इस फैसले से मुतमईन ना थे, मगर किसी ने एतराज ना किया। रीबक ने सबको समझा दिया कि हमें क्या करना है। सबसे पहले रीबक और एक नौजवान जाते। सामिरा ने इस बार महलूल की कई बोतलें भिजवाई थीं। एक बोतल और कुछ सामान रीबक और उसके साथी ने ले लिया। वो रस्सी और लकड़ी की सीढ़ी की मदद से नीचे उतरे और पूरी रफ्तार से जंगल की तरफ दौड़ पड़े। दूसरी टीम में ईमान और एक नौजवान था। वो बिल्कुल तैयार थे। जैसे ही पहली टीम जंगल में दाखिल हुई वो भी नीचे उतरे और दौड़ पड़े। इस दौरान में कुछ आसपास की निगरानी कर रहे थे। हिकमत अमली में यह भी शामिल था कि किसी नागहानी की सूरत में अगर कोई दूसरों से बिछड़ जाए तो वो तबाह होने वाले टीले तक पहुंचे, क्योंकि सूरत में बाकी सब भी वहीं जाएंगे। दूसरी टीम के पहुंचते तीसरी टीम रवाना हो गई। हर टीम तकरीबन 4 मिनट में जंगल पहुंच रही थी। यूं आधे घंटे से भी कम वक्त में सब जंगल में पहुंच जाते और उसके बाद हम आगे सफर करते। सबसे आखिर में मैं और साशा थे। उसने किसी और के साथ जाने से इनकार कर दिया था और मेरे साथ जाने को कहा था। जब छठी टीम भी चली गई तो मैंने सीढ़ी ऊपर खींची, उसे लपेटकर सामान में रखा और रस्सी निकालकर उसे एक उभरे हुए पत्थर के गिर्द घुमाकर दोनों रस्सियों को मिलाकर चंद बल दिए और साशा से कहा, इसे पकड़कर नीचे उतरो, मगर दोनों रस्सियां मजबूती से पकड़ना, एक भी हाथ से निकल गई तो तुम गिर जाओगी। उसने सर हिलाया और नहायत आराम से नीचे पहुंच गई। फिर मैंने रस्सी पकड़ी और इसी तरह नीचे आया। रस्सी के बल खोले और उसे खींच लिया, उसका बंडल बनाकर शाने पर डाला और फिर हम भी जंगल की तरफ रवाना हो गए। साशा आगे दौड़ रही थी और मैं उससे खासे फासले पर था। उसकी रफ्तार खासी तेज थी, हालांकि उसने कुछ सामान भी उठा रखा था। देखने में वो खास नहीं लगती थी, मगर अब तक मैंने महसूस किया था कि वो जिस्मानी तौर पर बहुत फिट और अच्छे स्टैमिना की मालिक थी। चंद मिनट में हम दरख्तों तक पहुंच गए जहां बाकी सब बेताबी से हमारे मुंतजिर थे। रीबक ने कहा, आप बर वक्त आए, वो देखें। मैंने पलट कर देखा तो कुएं वाली सिमत से हारन नमूदार हो रहे थे। शायद उन्हें चट्टानों में हमारा सुराग नहीं मिला था और शायद उनके जहन में यही ख्याल आया होगा कि कहीं वापस उसी चट्टान से उतरकर फरार ना हो जाए, और हमने ऐसा ही किया था।
ہارن چٹان کے اوپر دیکھنے کی کوشش کر رہے تھے مگر وہ ان کی نظروں کی رسائی سے بہت بلند تھی۔ اچانک ایک ہارن جو زمین پر جھکا ہوا کچھ دیکھ رہا تھا زور سے گررایا۔ اس کی آواز یہاں تک آئی اور پھر وہ اپنے ساتھیوں کو اشاروں آمیز زبان میں کچھ بتانے لگا۔ پھر اس نے ہاتھ اٹھا کر جنگل کی طرف اشارہ کیا تو میری چھٹی حص نے مجھے اشارہ دیا اور میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا دوڑو پوری رفتار سے۔ خطرہ سب نے محسوس کر لیا تھا۔ میرے کہتے سب حرکت میں آ گئے۔ ہم ایک قطار میں دوڑ رہے تھے اور جنگل کے آڑے ترچھے راستوں میں ہماری رفتار خاصی تیز تھی۔ سب سے آگے میں تھا اور ساشا میرے پیچھے تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ ہارن کو زمین پر کوئی ایسا نشان نظر آ گیا تھا جو اس سے پہلے وہاں نہیں تھا اور اسی وجہ سے اس نے سمجھ لیا تھا کہ ہم چٹان سے اتر کر جنگل کی طرف روانہ ہو گئے ہیں۔ میں نہیں دیکھ سکا تھا کہ اس کے باقی ساتھی قائل ہوئے ہیں یا نہیں اور وہ ہمارے پیچھے آ رہے تھے یا نہیں۔ یہ وقت ضائع کرنے کے مترادف ہوتا۔ ہم اس یقین کے ساتھ دوڑ رہے تھے کہ پیچھے ہارن ہے۔ یہی وجہ تھی کہ ٹیلے تک کا سفر مشکل سے 15 منٹ میں طے ہو گیا اور جب ہم ندی کے پاس رکے تو سب ہانپ رہے تھے۔ سب نے اپنے خشک ہو جانے والے گلے تر کیے اور دوڑنے سے گرم ہو جانے والے جسموں کو ندی کے ساتھ پانی سے ٹھنڈا کرنے لگے۔ میں خود ندی کے ساتھ گھاس پر لیٹا ہوا تھا۔ ساشا جو نزدیک بیٹھی ہوئی تھی وہ بھی لباس سمیت ندی میں چلی گئی۔ بھیگنے سے کھلا کرتا اس کے جسم سے چپک رہا تھا۔ روبیر اتنے دن میرے ساتھ رہی مگر اس نے کبھی میرے یا کسی کے سامنے ندی میں غسل نہیں کیا تھا، مگر ساشا کو اتنے مردوں کی موجودگی میں ندی میں نہانے میں کوئی شرم محسوس نہیں ہوئی تھی، بلکہ اس کی وجہ سے ریبک اور اس کے ساتھی جھینپ کر ندی سے نکل آئے۔ ہم نے 5 منٹ سے زیادہ آرام کر لیا تھا جو میرے حساب سے کافی تھا۔ اگرچہ ابھی تک ہارن ہمارے پیچھے نہیں آئے تھے مگر ان کا خطرہ ٹلا نہیں تھا۔ میں نے اٹھ کر منہ ہاتھ دھویا اور خود کو تازہ دم کر کے دوسروں سے کہا اب ہمیں قلعوں کی طرف جانا ہے۔ ریبک چوکا مگر آپ نے تو کہا تھا ہمیں آرگون جانا ہے۔ ہمیں آرگون ہی جانا ہے لیکن اس سے پہلے رینارڈ کی فوجوں کی پیش قدمی اور جنگ کی صورتحال دیکھنی ہے۔ ہم مداخلت نہیں کریں گے۔ اس بار بھی کسی نے اعتراض نہ کیا۔ وہ سب پوری طرح فرما برداری کا مظاہرہ کر رہے تھے۔ دوپہر ہو چکی تھی اور اب سورج شاید مغرب کی طرف جھک چکا تھا۔ ہمیں تاریکی چھانے سے پہلے قلعوں کے پاس پہنچنا تھا تاکہ صورتحال کا واضح جائزہ لے سکے۔ کھانا بنانے کا موقع نہیں تھا اس لیے سب نے خشک لنچ کیا جو چنوں، پنیر اور میٹھی روٹی پر مشتمل تھا۔ اس بار سمیرہ نے پکوا کر بڑی مقدار میں یہ میٹھی روٹی بھیج دی تھی۔ یہ خاصے دن تک محفوظ رہتی تھی اور اس کا ذائقہ خراب نہیں ہوتا تھا۔ اس نے پنیر اور مکھن میرے لیے بھیجا تھا۔ ریبک اور اس کے ساتھی اپنے لیے خشک گوشت لے کر آئے تھے۔ اناج تھا اور کچھ خشک کیے ہوئے پھل تھے۔ یہ سب اتنا تھا کہ ہم آرام سے ہفتے بھر گزارا کر سکتے تھے۔